उस शख्स का ताल्लुक बनु उराश कबीले से था। उसका काम ये था कि वो देहातों से ख़रीदारी करता जानवरों की और शहरों में जाकर बेचता था। इससे उसे कुछ पैसे बच जाते और वो अपने ख़ानदान की कफ़ालत करता। आज भी हस्बे मामूल उसने 2 बड़े खूबसूरत ऊँट हाथ में पकड़े हुए थे और वो मक्का में दाखिल हुआ। वो मक्का में कभी कभी आता था क्योंकि उसका जो माल था वो मक्का के मुज़ाफ़ात में ही देहाती ख़रीद लेते थे। आज वो मक्का में जब दाखिल हुआ तो एक बहुत बड़ी शख्सियत और बारोब शख्सियत से उसकी मुलाकात हुई। उसका नाम अबू जहल था। अबू जहल ने उससे पूछा कि क्या उसने ऊँट बेचने हैं? तो उस शख्स ने कहा कि जी बिल्कुल, मैं इसी काम के लिए आया हूँ। अबू जहल ने कहा कि मुझे तुम्हारे ऊँट बहुत ज़्यादा पसंद आए हैं। थोड़ी जो है वो बारगेनिंग के बाद, नाप तोल करने के बाद कीमत तय हुई और अबू जहल ने उस शख्स से 2 ऊँट खरीद लिए। जब उस शख्स ने पैसों का तकादा किया तो अबू जहल ने कहा कि मैं यहाँ का सरदार हूँ, इस वक्त मेरे पास पैसे नहीं हैं, तुम कल आकर इस वक्त पैसे ले जाना। उस शख्स ने कहा ठीक है, क्योंकि वो अपने आप को सरदार बता रहा था। जब वो मुड़ने लगा तो अबू जहल ने उसे कहा कि मक्का में आजकल एक जादूगर आया हुआ है, माज़ल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह, उस जादूगर से बच के रहना है। वो शख्स कहता है अबू जहल को, मैं सीधा सादा व्यापारी हूँ, न मैंने किसी का नाम सुना है और मेरा जादूगरों से क्या लेना देना। ये बात कहकर वो शख्स वापस पलट गया। बहरहाल अगला दिन आ गया। अगले दिन वो अबू जहल के घर पहुँचा। उसने दरवाज़ा बजाया। अबू जहल बाहर आया। उस शख्स ने अपने पैसों का तकादा किया। अबू जहल ने उसे कहा कि इस वक्त मेरे पास नहीं है, तुम कल आना। उस शख्स को बड़ी मायूसी हुई। वो शख्स बड़ी दूर से आया था। बहरहाल वो फिर वापस चला गया। अगला दिन भी आ गया। अगले दिन उसी टाइम वो शख्स जो है दोबारा अबू जहल के घर गया। अबू जहल ने एक बार फिर उससे कहा कि बस आखिरी मौका दे दो, तुम कल आकर पैसे ले लेना। अब वो शख्स बड़ा परेशान हुआ, लेकिन मरता क्या ना करता, ऊँट वो दे चुका था, बल्कि अबू जहल उनको आगे बेच भी चुका था। वो शख्स फिर वापस आ गया। तीसरा दिन आ गया। तीसरे दिन वो शख्स अबू जहल के दरवाजे पे पहुंचा। इस दफ़ा अबू जहल ने बाहर निकल कर उसको गालियां देना शुरू कर दी, डांटना शुरू कर दिया कि तुमने कौन सा रोज़ का धंधा बना रखा है, तुम जानते नहीं हो मैं कौन हूँ, दफ़ो जाओ और आइंदा जो है वो मेरे दरवाजे पर दस्तक करने की जुर्रत ना करना। वो गरीब शख्स के पैरों तलों से ज़मीन निकल गई। उसकी जो कुल जमा पूंजी थी वो ऊँट थे। उसने पहली दफ़ा ऊँट खरीदे थे। पहले वो छोटे छोटे जानवर खरीदता था। अब यानी ये कहकर अबू जहल ने दरवाज़ा बंद कर दिया। अब बेख्तियार उस शख्स की आंखों में आंसू आ गए। वो अजनबी था। बहरहाल उसने एक बंदे से पूछा कि यहाँ के सरदार कौन है, मैं किसके पास अपना मुकदमा लेकर जाऊँ? तो उस शख्स ने बताया कि काबा के पास एक हुजरा बना हुआ है, मक्का के सारे सरदार वहाँ पे बैठते हैं। वो शख्स थोड़ा मुतमिन हुआ और उस हुजरे में पहुँच गया। उस हुजरे में पहले अबू सुफियान, उतबा, शेबा, मुगीरा, वलीद, ये सारे लोग जो है वहाँ पे बैठे थे। उसने जाकर दुहाई दी कि मैं मुसाफिर हूँ, गरीब आदमी हूँ और आपकी बस्ती में मुझे लूट लिया गया है, आप मेरा इंसाफ करें। तो उतबा कहता है किसकी जुर्रत हुई है कि हमारी बस्ती में तुम्हें लूटा जाए, तुम नाम बताओ और वाक़या बताओ। उस शख्स ने सारा वाक़या बताया, लेकिन जब अबू जहल का नाम लिया तो उतबा और सारे सरदारों पर पानी पड़ गया। उतबा ने कहा कि वो तो हम सब का सरदार है और मक्का का सबसे बड़ा गुंडा है, हम उसके खिलाफ कुछ नहीं कर सकते।
اب تو مسافر اور پریشان ہو گیا۔ بہرحال عتبہ نے طنزاً کہا کہ وہ ایک شخص ٹیک لگا کر بیٹھا ہے کعبے کے ساتھ، وہ بڑا سردار ہے، وہ تمہارا مسئلہ حل کر سکتا ہے۔ یہ بات سننی تھی کہ وہ شخص، پھر اس کی جان میں جان آئی۔ اس نے دیکھا کہ واقعی ایک شخص کعبے کے ساتھ ٹیک لگا کے بیٹھا ہے، اس کے ہاتھ میں تسبیح ہے اور اس نے تقریباً اپنے آپ کو چادر سے ڈھانپا ہوا ہے۔ وہ شخص جا کر قریبی بیٹھ گیا۔ جو ہی وہ بیٹھا تو ایک شفقت بھرا ہاتھ اس کے کندھے پر آیا اور پہلی دفعہ وہ ذی وقار شخص گویا ہوا اجنبیو۔ یہ کہنا تھا کہ اس شخص کو لگا کہ اس کی ماں نے اس سے پوچھا ہے کہ اجنبیو۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ دوسرا سوال ہوا مسافر ہو۔ یہ بات کہنی تھی، سننی تھی کہ وہ شخص بچوں کی طرح بلک بلک کر رونے لگا۔ اس شخص نے کوئی بات نہیں کی، اس کو بازو سے پکڑا اور وہاں سے اس کو لے کر چلا گیا۔ اب عتبہ نے اپنے ایک غلام کو کہا کہ ان کا پیچھا کرو اور ساری بات دیکھو۔ بہرحال وہ شخص، وہ ذی وقار شخص اس کو اپنے گھر لے گیا اور اس سے پوچھا لازمی تم بھوکے ہوگے؟ اس نے کہا کہ بہت بھوکا ہوں۔ اس ذی وقار شخص نے اس کے سامنے سرکہ رکھا، اس کے سامنے شہد رکھا، اس کے سامنے روٹی رکھی اور اسے کہا کہ پہلے پیٹ بھر کر کھانا کھاؤ۔ جب وہ کھانے سے فارغ ہوا تو اسے کہا کہ اب مسئلہ بتاؤ۔ وہ دیکھ رہا تھا مسافر کہ بالکل سادہ سی چادر، سادہ سا امامہ، لیکن جو چہرہ ہے اس پر نظریں نہیں ٹکتی، چہرے پر نظریں نہیں ٹکتی، یہ ایک خصوصیت تھی۔ لیکن کسی طرف سے وہ شخص سردار نظر نہیں آتا تھا کہ کہا جائے کہ کوئی بہت بڑا سردار ہے۔ اس نے سارا واقعہ سنایا کہ میرے ساتھ یہ ہوا ہے، اور سرداروں نے بھی جواب دے دیا ہے اور انہوں نے آپ کا بتایا ہے۔ ذی وقار شخص کہتا ہے ابو جہل کی کیا مجال کہ وہ پیسے نہ دے، تو میرے ساتھ چلو۔ وہ شخص اس شخص کے ساتھ چل پڑا۔ اس شخص نے محسوس کیا کہ وہ مسلسل بولتا جا رہا ہے اور آگے سے کوئی جواب نہیں ہے۔ کبھی کبھی وہ ذی وقار شخص آہستہ سے اس کی طرف دیکھتا لیکن جواب نہ دیتا۔ کرتے کرتے ابو جہل کی حویلی آ گئی، دروازہ بجا اور جھنجھلایا ہوا ابو جہل باہر نکلا۔ اس سے پہلے کہ وہ کوئی غلیظ زبان استعمال کرتا، اس کی نظر مسافر کے ساتھ اجنبی پر پڑی۔ اجنبی پر نظر پڑنی تھی کہ اس کی ٹانگیں کانپنے لگیں۔ اس اجنبی نے کہا کہ مسافروں اور اجنبیوں کے پیسے مار کر کوئی سردار نہیں بنتا، اس طرح خاندان کا نام روشن نہیں ہوتا۔ لوگ یہاں پر پناہ کے لیے آتے ہیں اور تم جیسے لوگ ان کو لوٹ لیتے ہو۔ ابھی اور اسی وقت اس کے پورے پیسے اس کو ادا کرو۔ وہ شخص کہتا ہے، ابو اسحاق نے بھی لکھا ہے، ابو ہشام نے بھی لکھا ہے، وہ شخص کہتا ہے کہ جو میرے ساتھ آیا تھا وہ کوئی اور شخص تھا۔ جس شخص نے ابو جہل کے ساتھ گفتگو کی اور اس وقت جو اس کی آنکھیں تھیں، جو اس کا چہرہ تھا، وہ کوئی اور شخص تھا کہ ابو جہل پتے کی طرح کانپنے لگا اور بالکل روبوٹ کی طرح اندر گیا، اندر سے پورے پیسے لیے اور آ کر میرے ہاتھ پر رکھ دیے۔
اور اس ذی وقار شخص نے کہا آئندہ کسی اجنبی اور مسافر کے ساتھ ایسا نہیں کرنا۔ اور ابو جہل بالکل رٹے ہوئے طوطے کی طرح کہتا ہے کہ نہیں کروں گا، اور دروازہ بند کر دیا۔ جب اس شخص نے اس اجنبی کی طرف رخ پھیرا تو پھر وہی ہو گیا جو کعبہ میں ٹیک لگا کے بیٹھا تھا، شفقت ہی شفقت، پیار ہی پیار، چہرے پہ نور۔ اور اس شخص کو وہ ذی وقار کہتا ہے کہ اب اجازت ہے، لیکن مسافر کہتا ہے پہلے اپنی بڑی شان والے والد کا نام بتا دیں، اپنی بڑی شان والی والدہ کا نام بتا دیں۔ اتنی بڑی شان والا کون ہے، اپنا نام بتا دیں۔ یہ سارا کچھ عتبہ کا غلام وہ کونے سے دیکھ رہا تھا۔ وہ ذی وقار شخص نے کہا جس کے بارے میں تمہیں کہا گیا کہ اس سے نہ ملنا، وہ جادوگر ہے، میں وہی ہوں۔ میرا نام محمد ہے، میں یتیم ہوں۔ میرے والد کا نام عبداللہ تھا، میری ماں کا نام آمنہ تھا، میرے دادا کا نام عبد المطلب تھا، میرے چاچا مکہ کے سردار ہیں اور ان کا نام ابو طالب ہے۔ میرا ایک دوست ہے، ہم نے اکٹھے دودھ پیا ہے، لیکن وہ میرا سگا چچا ہے، وہ مکہ کا شیر ہے، اس کو حمزہ کہتے ہیں۔ یہ کون تھے؟ یہ کوئی اور نہیں تھے، یہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات تھی۔ اور وہ مسافر کہتا ہے کہ ایسے جادوگروں پہ میری جان قربان۔ اور پھر تاریخ نے لکھا کہ پورا بنو عراش اس شخص کے اس واقعے سے وہ مسلمان ہوا۔ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک دفعہ پوچھا گیا کہ آپ کی نظر میں سب سے عزت والا شخص کون ہے؟ تو آپ دھیرے سے مسکرائے اور آپ نے کہا حضرت یوسف علیہ السلام۔ وجہ پوچھی گئی، بتایا گیا یوسف کا باپ نبی، یوسف کا دادا نبی، یوسف کا پردادا نبی، یوسف خود نبی۔ سب سے عزت دار جو شجرہ ہے وہ یوسف کا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام محمود نیادی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ لوگ جانتے ہوں گے کہ آج 17 اکتوبر ہے اور دن ہے بہت خوبصورت جمعے کا، اس لیے میں نے سیرت سے ایک چھوٹا سا واقعہ آپ کی جو ہے وہ نظر کیا۔ لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا، اس ذی وقار پیغمبر کی ہم جو ہے وہ امت ہیں، ہمارے لیے فخر کی بات ہے۔ کچھ تازہ ترین اور دنیا کی اب باتیں کریں گے، پاکستان کی باتیں کریں گے، پاکستان میں کیا ہو رہا ہے، پاکستانی قوم کس تتے توے پہ بیٹھی ہے، پاکستانی قوم کو کون سی آزمائش درپیش ہے، یہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ لیکن اس سے پہلے آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ جو ہے وہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر آپ سبسکرائبرز ہیں اور آپ کو ہمارے خیالات سے اتفاق نہیں ہے، میری شکل پسند نہیں ہے، تو چینل کو انسبسکرائب کر دیں۔ اور اگر پھر بھی آپ انسبسکرائب نہیں کرتے تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ نوجوانوں تک خاص کر پیغام پہنچانے کی کوشش کیا کریں، شاید کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات۔ اور آخری گزارش یہ کہ جب ویڈیو کو کلک کیا کریں تو کوشش کیا کریں کہ پوری ویڈیو دیکھیں۔ ہمیں ایوریج ویو ڈیوریشن درپیش ہے تاکہ اس کا دورانیہ جو ہے وہ بڑھے۔ دن بڑا پیارا ہے جمعے کا، اللہ پاک اس دن کے صدقے آپ لوگوں کی دلی مرادیں جو ہے وہ پوری کرے، آپ لوگوں کی اولادوں کو باادب بنائے اور آپ لوگوں کی اولادوں کو ترقیاں دے، آپ لوگوں کی اولادیں آپ کے کلیجوں کی
ठंडक बने और कभी भी बेटियों की तरफ से आपको गर्म हवा ना आए। पहली खबर आपके साथ शेयर करूंगा और पहली खबर हम जुमे का दिन है, लेकिन रईसुल मुनाफिकीन है पाकिस्तान में, एक नाम है उसका फजलुर रहमान, अपने नाम के साथ मौलाना लिखना जरूरी समझते हैं। कल तक ये 8 वोटों के साथ अपने भाई को वजीर आला बनाने के चक्कर में थे। असल में ये भी दुरुस्त थे, क्योंकि इनके ज़हन में था कि जिस पार्टी ने जो है ना वो ली हैं 17 सीटें, उनका वजीर आज़म बन सकता है, तो हमारी 8-7 सीटें तो मेरे भाई को भी जैक लगा के और जर्नैल वजीर आला बनवा देंगे। बहरहाल इनको अकेला छोड़ दिया गया। जितनी बेइज्जती इस शख्स की हुई सोशल मीडिया पे, लेकिन कल क्या फरमाते हैं? फरमाते हैं कि पार्लियामेंट को मैं अपनी जूते की नोक पे रखता हूं और एस्टेब्लिशमेंट में पहला दम खम नहीं रहा क्योंकि उनका भाई वजीर आला नहीं बना। और ये कहते हैं कि हमेशा उन्होंने असूल की सियासत की है। मौलाना, आपने हमेशा वसूल की सियासत की है, असूल की नहीं। और जिस पार्लियामेंट को आप जूते की नोक पे रख रहे हैं, उसी पार्लियामेंट में आपने 26वीं तरमीम करवाई, उसी पार्लियामेंट में आपने PTI की जो मखसूस नशिस्तें थीं उन पर डाका मारा, उनकी तनख्वाहें ले रहे हैं। बहरहाल जी, ये उनका मौक़िफ़ आपके सामने रखा। काली आंधी जो है वो ढेर हो गई प्लाटों के सामने, DHA के सामने। और ये जो तारड़ैन हैं, कानून के सबसे बड़े दलाल, सबसे बड़े ब्रोकर, हामिद खान ग्रुप को जो है सुप्रीम कोर्ट बार में शिकस्त हुई है और प्लाट जीत गए, माल जीत गया। काली आंधी ढेर हो गई, जिंदा हैं वुकला जिंदा हैं, वो मर गए वुकला मर गए। तो वो बहरहाल जी, आप किसी तहरीक की या इस अदलिया के खिलाफ किसी प्रोटेस्ट की वो जो उम्मीदें आप लगाए बैठे थे तो आप ख़त्म कर दें, क्योंकि आर्मी चीफ साहब और हुकूमत जो है वो जीत गई हैं। आज़म ये जो मोहसिन नकवी हैं, आप जानते हैं बड़े करीबी हैं बड़े लोगों के, और अता तारड़, इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और इतना झूठ बोला है, इतना झूठ बोला है कि जी फोर्सेस पर दुकानों और जो है ना घरों के ऊपर से फायरिंग की गई, उनको निशाना बनाया गया, कोई नुकसान नहीं हुआ और सड़क साफ करा दी गई, अमन व अमान जो है वो बहाल करा दिया गया। और आप जो है ना सोने पे सुहागा कि आज उन्होंने यौम तशक्कुर का ऐलान किया है कि जी आज यौम तशक्कुर वो मनाया जाएगा। बहरहाल वीडियोज़ आपने भी देखी हैं कहाँ से फायरिंग हुई। उसके बाद अगली खबर ये है, डोनाल्ड ट्रंप अब ज़रा समात फरमाएं कि जनाब क्या फरमा रहे हैं और उस मुआहदे से अब डेविएट कर रहे हैं, फिर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि अगर हमास ने असला न डाला, हथियार न डाले और लोगों को कत्ल करना बंद न किया, अंदाज़ा करें हमास, तो हम खुद वहाँ पर जाएंगे और हमास के साथ वो हाल करेंगे कि जो हमास याद रखेगी। अब हमास किन को मार रही है, किन को कत्ल कर रही है, ये सिर्फ डोनाल्ड ट्रंप जानते हैं। आपको पता होगा कि भेड़िया ऊपर से पानी पी रहा था, भेड़ का बच्चा नीचे से पानी पी रहा था और उसने कहा था कि तुम पानी गंदा कर रहे हो। भेड़ के बच्चे ने कहा कि सर आप ऊपर से पानी पी रहे हैं, मैं नीचे से पानी पी रहा हूँ, पानी उधर से इधर आ रहा है, मैं कैसे गंदा कर रहा हूँ। तो भेड़िए ने कहा अच्छा पिछले साल तुमने मुझे गाली दी थी। तो भेड़ के बच्चे ने कहा कि सर मेरी उम्र तो टोटल 6 महीने है, पिछले साल मैं किधर था। तो बहरहाल उसने कहा जी वो कोई आपका अम्मी या आपका अब्बू होगा, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। ये हैं भेड़िए, चाहे वो नेतन्याहू हो, चाहे वो ट्रंप हो, जो भी माय फेवरेट फील्ड मार्शल हो, जो भी हो, ये एक्चुअली भेड़िए हैं। इनका जो अंदर बुग़्ज़ है, जो इनको सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने जो इनके साथ किया था, तो वो जो है ना इनको नहीं भूल रहा और ये कह रहा है कि जी हम खुद वहाँ पे जाएंगे। बहरहाल जी, मुसलमानों की अपनी बेगैरत हैं और गैरत से आरी हैं, अयाश हैं, बदकार हैं, बदकिरदार हैं, शराबी हैं, तो वो ये बातें हमें सुननी पड़ेंगी अभी मज़ीद अरसा। उसके बाद जो अगली खबर है वो ये कि हमास ने बताया है कि जो डेड बॉडीज़ हमें वापस की गई हैं इजराइल की तरफ से, उन डेड बॉडीज़ को देखकर बंदा कानों को हाथ लगाता है। यानी उनके उन अज़ाब पे तशद्दुद के निशान मौजूद हैं जहाँ पे इंसान सोच भी नहीं सकता। इन्होंने जो कैदी रिहा किए वो इनका शुक्रिया अदा कर रहे हैं हमास का, और डेड बॉडीज बिल्कुल सही सलामत, लेकिन उन जिनके पास सारी सहूलतें थी उन्होंने कटी फटी जो है ना लाशें। बहरहाल एक दिन मैशर लगेगा,
اور سب سے زیادہ میرا خیال ہے نیتن یاہو سے پہلے یہ جو پھر رہے ہیں نا نام نہاد ایٹمی ملک کے جو ہے نا سربراہ اور وہ دولت والے اور برج خلیفہ والے، سب سے پہلے ان سے پوچھو گی، لاشیں بہت زیادہ ان کی حالت ماڑی تھی۔ اگلی جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ مرید کے واقعے میں یہ شاہد خاقان عباسی نے جو ہے وہ انکشاف کیا ہے، اور روح کو ہلا دینے والا انکشاف ہے کہ مرید کے واقعے میں ایک مری کا 45 سال کا شخص شہید ہوا۔ ٹھیک ہے جی، جب انہوں نے ڈیڈ باڈی کے لیے اپلائی کیا تو انہیں کہا کہ جی آپ ایفیڈیوٹ دیں، آپ معاہدہ کریں، آپ حلف دیں کہ آپ قانونی کارروائی نہیں کریں گے، آپ کوئی لاش کے بدلے یہ دن آ گئے ہیں پاکستان پہ کہ آپ کوئی قانونی کارروائی نہیں کریں گے۔ بہرحال جی یہ شاہد خاقان عباسی سابق وزیر اعظم ہیں، انہوں نے کہا جو محسن نقوی اور عطا تارڑ کہہ رہے تھے کہ کوئی بندہ نہیں فوت ہوا۔ اس کے بعد فلسطینی جب گھروں کو لوٹے ہیں قیدی، وہ ٹویٹر پہ آپ مناظر دیکھ لیں، وہ اکیلے ہیں، جو قیدی آیا اس کی گھر کی جگہ پہ ڈھیر ہے، اس کے گھر والے کدھر گئے کوئی پتہ نہیں۔ ذرا تصور کریں یعنی استغفر اللہ، اللہ آپ کو محفوظ رکھے کہ آپ 4 سال 5 سال 6 سال بعد بڑی دوڑ کر گھر کی طرف آئیں اور وہاں پہ ملبہ ہو اور کوئی بھی نہ ہو۔ یہ ویڈیوز آ رہی ہیں ٹویٹر پہ، فیس بک پہ نہیں آ رہی۔ ٹویٹر چونکہ پڑھے لکھے لوگ استعمال کرتے ہیں، حساس لوگ استعمال کرتے ہیں، اب ٹویٹر پہ جائیں اور آپ دیکھیں، آپ اپنے دل پہ قابو نہیں پا سکیں گے۔ اس کے بعد جو ہے وہ چھترول کی ہے محمد زبیر نے شیر افضل مروت کی۔ جتنا بغیرت یہ شخص نکلا ہے، اس نے مروتوں کے بھی سر جھکا دی ہیں۔ 92 کے ایک پروگرام میں اس نے رٹ لگائی ہوئی تھی بانی پی ٹی آئی۔ تو محمد زبیر آپ جانتے ہیں اسد عمر کے بڑے بھائی ہیں، سابق گورنر ہیں، انہوں نے کہا کہ مروت صاحب یہ بانی کیا ہوتا ہے، آپ عمران خان کہیں، تم میرا نام کیوں نہیں لیتی؟ جان ایلیا نے کہا تھا، بڑا خوبصورت شعر ہے، اگر کسی کو یاد ہے تو وہ کمنٹس میں ضرور لکھے کہ آپ یوں یاں، یہ شعر ہے، مجھے آتا نہیں ہے، تم میرا نام کیوں نہیں لیتی؟ آج کل ان کی یہ حالت ہے، یہ اپنے آپ کو خان کہتے ہیں، پٹھان کہتے ہیں، MNA کہتے ہیں۔ اوقات یہ ہے جس شخص کے نام پہ اس کو 1 لاکھ سے زیادہ ووٹ پڑا، PTI سے پہلے اس نے الیکشن لڑا تھا، اس کو 74 ووٹ پڑے تھے، پھر اس کو وہ اسی شیر افضل مروت کو 1 لاکھ سے زیادہ ووٹ پڑا، وہ نام نہیں لیتا۔ بہرحال زبیر صاحب نے کلاس لیا کہ نام لو، کلیجہ پیدا کرو، جگر پیدا کرو، ادھر اپنے نام کے ساتھ مروت لکھتے ہو۔ اگر ہم وی لاء کی بات کریں تو مرید کے قتل عام ہوا، سب کو پتہ ہے، ہاں تعداد پہ اختلاف ہے، کوئی کہتا ہے اتنے لوگ شہید ہوئے، کوئی کہتا ہے اتنے لوگ شہید ہوئے، بہرحال جو ہے نا وہ یہ ہوا۔ اس کے خلاف آج جو اہل سنت کی تنظیمیں ہیں انہوں نے بہت بڑے احتجاج کا اعلان کیا ہے جمعے کے بعد۔ اس میں جتنے ان کے پیر تھے، جتنے ان کے گدی نشین تھے، جتنے ان کے علماء تھے، انہوں نے ہڑتال کا اعلان بھی کیا ہے اور انہوں نے جو ہے وہ احتجاج کا اعلان بھی کیا ہے۔ اس کے علاوہ سہیل خان آفریدی انہوں نے اپنا پہلا ویڈیو پیغام جاری کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ پورے KPK میں جو ہے وہ تحریک لبیک کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا جائے گا اور پورے KPK میں جو ہے وہ پرامن مظاہرے ہوں گے۔ اور یہ جو ظلم ہے، یعنی میں نے آپ کو بتایا کہ 4 واقعات ہو چکے ہیں۔ سب سے پہلے جو ہے نا وہ واقعہ ہوا 9 مئی کا، آپ نے دیکھا، اس کے بعد واقعہ ہوا جو ہے وہ ڈی چوک کا، آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، اس کے بعد واقعہ ہوا ہماری کشمیری بھائیوں کے ساتھ، وہ آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، اور اس کے بعد واقعہ ہوا اب تازہ ترین مرید کے کا۔ ان واقعات کو بیس بنا کر کہ اتنا سستا خون کر دیا گیا ہے پاکستانیوں کا جس طرح کے فلسطینیوں کا کر دیا گیا ہے، اور ماڈل بھی وہی اپنایا جا رہا ہے۔ آج کل پینگیں بھی بڑھائی جا رہی ہیں یہودیوں سے، ماڈل بھی وہی اپنایا جا رہا ہے کہ اسرائیل نے جس طرح ہر کسی کو تن دیا تو یہاں بھی ہر مخالف آواز کو تن دیا جائے اور اس کا گولی سے مقابلہ کیا جائے۔ تو آج پورے پاکستان میں ایک بڑے احتجاج کی جو ہے وہ پیشگوئی ہے کہ ایک بڑا احتجاج ہوگا
اور احتجاج ہونا بھی چاہیے. احتجاج اور پرامن احتجاج ہر شہری کا حق ہے. اس کے بعد جو اگلی ڈیولپمنٹ ہے وہ کل حیران کن ڈیولپمنٹ ہوئی. عمران خان کو سزا سنانی تھی جو ہے نا توشہ خانہ میں, اور مجھ سمیت ہر کوئی جو ہے نا وہ توقع کر رہا تھا کہ عمران خان کو آج یا کل جو ہے وہ سزا سنا دی جائے گی. اچانک کیا ہوتا ہے؟ اچانک عمران خان کے جو مقدمات ہیں وہ 29 اکتوبر تک جو ہے وہ کر دیے جاتے ہیں, ملتوی کر دیے جاتے ہیں. اب آپ ڈاٹ کنیکٹنگ کر لیں. 28 نومبر 2025 یہ آرمی چیف صاحب کا آخری دن ہے. نئے آرمی چیف صاحب نے آنا ہے یا ان آرمی چیف صاحب کا کیا کرنا ہے, یہ تمام دن جو ہے وہ فیصلہ کن ہے. آپ اسلام آباد میں دیکھیں نا تو جو غلام ہیں وہ گردشوں میں بھاگتے پھرتے ہیں, یعنی وہ راہداریوں میں بھاگتے پھرتے ہیں. کبھی زرداری سے ملاقات, پھر لیلا پہنچ جاتا ہے, اردلی پہنچ جاتا ہے. فیلڈ مارشل جو ہے نا وہ بالکل فوکس ہیں, وہ ملاقاتیں کر رہے ہیں. تو عمران خان کو دنیا سے اور لوگوں سے کاٹنا جو ہے وہ مقصد تھا کہ ایکسٹینشن کے معاملات جو طے ہو رہے ہیں, جو کچھ لو کچھ دو, ہم ایکسٹینشن دیں گے, آپ کیا کریں گے, عمران خان کو آپ باہر نہیں آنے دیں گے, فیض امید کا جو ہے نا وہ آپ کورٹ مارشل کریں گے, فیض امید کو سزا دیں گے. تو ناپ تول ہو رہا ہے اسلام آباد میں. تو عمران خان کو جو ہے وہ بند کروانا تھا, عمران خان کے پیغام کو کہ وہ کچھ ایکسٹینشن پہ نہ بول دیں. پھر جو نیا پنگا پڑ گیا ہے سہیل آفریدی کا کہ ڈیٹس ہوں گی تو سہیل آفریدی بھی آئیں گے. تو انہوں نے جو ہے وہ 29 اکتوبر تک وہ بالکل جو ہے تمام کیس وہ ملتوی کر دیے. اب 29 اکتوبر تک کوئی اڈیالہ کا رخ نہیں کر سکتا. کل کیا کیا سرفراز ڈوگرہ نے کیس لگا ہوا تھا, القادر کیس, عمران خان کی ضمانت کنفرم تھی, تو انہوں نے کہا کہ وہ روٹیاں پاڑنے گیا ہے. پتہ نہیں کون لوگ ہیں جو ان کو دعوتیں دیتے ہیں. بہرحال وہ روٹیاں پاڑنے گیا ہے, زہرانے پہ گیا ہوا ہے, چیف جسٹس زہرانے پہ گیا ہوا ہے. اور ایک خاتون اور ایک شخص بے گناہ 2 سال سے جیل میں ہیں, اس سے ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے, وہ آئے ہی نہیں ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں. وہ کیس گیا اور توشہ خانہ میں جو ہے انہوں نے اب 29 اکتوبر تک عمران خان کو دنیا سے کاٹ دیا ہے کہ کوئی شخص نہ ملے, کوئی شخص نہ بولے اور کوئی بھی باہر آ کر پیغام نہ دے. پھر سہیل آفریدی نے کل اڈیالہ پہنچے تو ایک ایسا انکشاف کیا جو ٹاپ ٹرینڈ بن گیا میڈیا پہ. سہیل آفریدی نے کہا کہ جب میں نے حلف اٹھایا تو مجھے اردلی چپڑاسی لیلے نے جو ہے وہ فون کیا. جب عمران خان نے اس کے یہ نام رکھے تھے تو لوگوں کو بڑا اعتراض تھا, لیکن کل سہیل آفریدی نے کہا کہ مجھے لیلے نے فون کیا, مجھے مبارکباد دی, بڑا اپنی طرف سے جمہوری بنا اور ہمیں کہا کہ مل کر چلیں گے. میں نے صرف ایک بات کی کہ آپ مہربانی کریں, آپ میری عمران خان چیئرمین سے ملاقات کرا دیں, میں نے ان سے مشورہ کرنا ہے. تو لیلا کہتا ہے کہ میں ابو جی سے پوچھ کر بتاتا ہوں. یہ وزیر اعظم ہے, ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے, بالکل کوئی تعلق نہیں ہمارا سیاست سے, پوچھ کے بتاتا ہوں. یار کتنا درویش ہے وہ شخص. وہ کہتا ہے کہ جیل کرنل چلا رہا ہے, وہ کہتا ہے کہ یہ سارا کچھ کرنل جنرل کر رہے ہیں. اس نے کہا میں پوچھ کے بتا دوں. وزیر اعظم کہہ رہا ہے. اب وزیر اعظم سے اوپر کون ہے؟ یعنی آئینی طور پہ ویسے تو اس سے اوپر جو ہے نا وہ صوبے دار بھی اس سے اوپر ہے, لانس نائک بھی اس سے اوپر ہے, اس سے شبادی چاچے سے, لیکن آئینی طور پہ وزیر اعظم سے اوپر کون ہے؟ اور وہ کہتا ہے میں یہ ٹاپ ٹرینڈ کر رہا ہے جی کہ میں ابے کو پوچھنا. اور اس کی پتہ کیا, آپ کہیں گے کہ اس نے فیلڈ مارشل سے پوچھا ہوگا, نہ اس کی اتنی کیا اوقات. اس نے پہلے ایک سپاہی سے, پھر لانس نائک سے, پھر اب مجھے عہدے نہیں آتے, نیب صوبے دار, پھر صوبے دار, اس طرح کر کے اس نے اور ان سب نے اس کو جھاڑ پلائی ہوگی شبادی کو کہ چپ کرو, دفع ہو جاؤ, کون سی ملاقات. بہرحال جی وہ ملاقات نہیں ہونے دی گئی. ابو جی نے وہ ملاقات ہونے سے انکار کر دیا. ایک بات آپ محسوس کریں, یعنی ہمارے آرمی چیفز کتنے فیوریٹ ہوتے تھے, کتنی لوگ ان سے محبت کرتے تھے, اور وہ جو ہے نا بڑے مقبول ہوتے تھے. یعنی جنرل باجوہ اپنے پہلے 3 سال میں کتنے مقبول تھے. آپ پیچھے چلے جائیں, راحیل شریف نے تو کمال کیا ہوا تھا نا, وہ رہے بھی 3 سال. اس کے بعد آپ پیچھے چلے جائیں کیانی, پہلے 3 سال. یعنی لوگ بہت محبت کرتا,
बहुत, यानी आप यहां तक अंदाजा करें कि मुशर्रफ ने जब मार्शल लॉ लगाया तो लोगों ने मिठाई हम बांटी, उसके पहले 3 साल देख लें, या को छोड़ के किसी चीज के 3 साल देख लें, क्योंकि लोग मोहब्बत करता है। एक बहुत बड़ा ओहदा है, अलमदार है, हमारा सिपह सालार है, ओरिजिनल सिपह सालार। ये वाहिद बदकिस्मत आर्मी चीफ हैं कि अभी 3 साल भी नहीं हुए, रेटिंग देख लें, यानी इनको तो 3 साल भी नहीं हुए अभी। मैंने कहा जितने भी साहब का चीफ्स देखें, पॉपुलर, मोहब्बत, प्यार, लोगों ने डीपियां लगाई हुई, यकीन करें बाजवा चीफ बना, मेरी डीपी लगी हुई थी, मैंने डीपी लगाई थी बाजवा की, क्योंकि हमें फख्र होता है भाई, हमारे जो है ना अलमदार हैं, हमारे मुहाफिज हैं। और फिर उसके बाद जो है, यानी जो एक्सटेंशन लेते हैं, ये जो लानत आई है पाकिस्तान में, उसके बाद उनका ग्राफ, चाहे वो बाजवा हो, चाहे वो क्यानी हो, राहिल शरीफ ने तो ली नहीं थी, काकड़ ने ली नहीं थी। इन आसिम मुनीर के आप 3 साल देखें, क्या कुछ हो गया पाकिस्तान में। 8 फरवरी 2024 हो गया, 9 मई हो गया, बी चौक हो गया, कश्मीर हो गया, अब मुरीद के हो गया। हालांकि इन्होंने 4-5 घंटों की झड़प में अपनी बर्तरी भी साबित की, यानी इंडिया पे, फिर मार्शल का खिताब भी मिला, सारी बातें ठीक हैं, लेकिन लोगों में देखें। मैं अपनी कम्युनिटी पे कोई सर्वे डालता हूं, आप मेरी कम्युनिटी पे चले जाएं, क्योंकि बहुत सारे सर्वे पड़े हैं। आप मैंने आपको पहले भी बताया था, मेरा जो चैनल है ना, न्यूज़ व्यूज़ एंड फन, वो चैनल खोले, उस पे कम्युनिटी में चले जाएं, अपनी पसंद की कोई पोस्ट लगाया करें यार, तस्वीर लगाएं, मेरे नाम कोई मैसेज लिखना है, मैसेज लिखें, कम्युनिटी तो मैं रोज देखता हूं, वहां पे मेरे नाम का कोई मैसेज लिखें, कोई अपनी पोस्ट शेयर करें जो इखलाकी हो, तो वहां कम्युनिटी पे जाएं, वहां पे पड़े हैं सर्वे। आज आप उन सर्वेस को देखें, टाइम निकाल के उन सर्वेस को देखें। 1 लाख वोट पड़ चुका है, 1,20,000 वोट पड़ चुका है, यानी जो पूरे MNA के हलके में पड़ता है। और अब वहां पे देख लें, जनरल साहब की हालत देख लें, वो सर्वे आप देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगी। ये मैंने नहीं सोचना, ये जनरल साहब ने सोचना है। वो कल परसों आगा सिराज दुरानी गया, इसके घर पे छापा लगा तो कमरे सोने के भरे हुए थे, 4 लाख का तोला है, कमरे सोने के भरे हुए, बंदूकें खाली आप इसकी देखें, इतना माल मारा इसने, इतना माल था इसके पास, और गया और सुना है कफन में दफनाया, सुना है कफन के नीचे बेलिबास था, सुना है हाथ खाली थे, सुना है कब्र 8 फुट की थी, सुना है मिट्टी थी, सुना है मिट्टी में लिटाया गया, सुना है ऊपर मिट्टी डाली गई, सुना है रिश्तेदारों ने ऊपर मिट्टी डाली, सुना है दोस्तों ने ऊपर मिट्टी डाली, बेलचों से मिट्टी डाली। किधर गया आगा सिराज दुरानी? वो पीछे शर छोड़ गए, उस पे अब कत्ल होंगे, लोग लड़ेंगे, लोग मौजें करेंगे। इसलिए तो फख्र दो आलम ने फरमाया था रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तुम्हारा वो ही है जो तुमने खा लिया, जो तुमने पहन लिया, बाकी तो बाकियों का है, पिछलों का है, वो मौजें करेंगे, तुम्हारा क्या है। तो ये बात जनरल साहब को सोचनी चाहिए कि 3 साल में उन्होंने क्या कर दिया है, कौम उनको याद रखेगी किन अल्फाज में, और पहले 3 साल में उन्होंने ये कर दिया है। अब उनका दिल है उनको एक्सटेंशन भी मिले, कोई रही सही कसर है वो भी उन्होंने पूरी करनी है। अल्लाह पाक आपको आसानियाँ अता फरमाए, आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब करीम आपके और मेरे मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।